بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. انا للہ و انا الیہ راجعون. آج روز عاشورہ ہے اور تقریباً وقت اثر ہے، عین شہادت امام حسین علیہ السلام کا وقت ہے، اور میں حرم میں حاضر ہوں آپ تمام لوگوں کی طرف سے حرم مطہر حضرت بی بی جناب سیدہ معصومہ فاطمہ سلام اللہ علیہا کے حرم اقدس میں موجود ہوں، ان کی خدمت میں آپ کی طرف سے نائب زہرا ہوں. مزداری سید الشہداء عاشورے میں سارا دن جاری اور ساری رہتی ہے، اور اس وقت بھی ہو رہی ہے. سبیلوں کا سلسلہ ہے، نیازوں کا سلسلہ ہے. میں اس وقت موجود ہوں صحن پیغمبر اعظم میں، جس کو پہلے صحن فاطمی بھی کہا جاتا تھا. زائرین بہت بڑی تعداد میں حرم کے اندر موجود ہیں اس وقت، چونکہ باہر سے آنے والے زائرین بہت زیادہ ہوتے ہیں، اس لیے ہم جو لوگ مقامی ہیں، جو یہاں پہ رہائش پذیر ہیں، ہم کوشش کرتے ہیں، میں بالخصوص کوشش کرتا ہوں کہ میں زری پہ زیادہ وقت نہ گزاروں، مہمانوں کو ٹائم دیا جائے اور وہ زیارت کریں، کیونکہ وہ ایام ہی ہوتے ہیں جب وہ آتے ہیں کوئی نہ کوئی مخصوص شہادت یا ولادت کے حوالے سے چیز ہوتی ہے. پہلے یہ میں آپ کو ایک چیز دکھانا چاہتا ہوں، یہ دیکھیں، یہ ہلال احمر رہے، جمعیت ہلال احمر آستان کم، انہوں نے ایک موبائل ہاسپٹل جو ہے وہ یہاں پر انسٹال کیا ہوا ہے. ایک گاڑی ہے جس میں ہاسپٹل ہے اور یہ ایئر کنڈیشنڈ ہے، آپ اوپر دیکھ رہے ہوں گے، اور یہ مسلسل آن ہے، یعنی کہ گاڑی سٹارٹ ہے، اے سی آن ہے، اور یہ سلسلہ زائرین کی سہولت کے لیے ہے. اس وقت آج یہاں پر گرمی بہت زیادہ ہے. ویسے میرا ذاتی ایکسپیرینس یہ ہے کہ روز عاشورہ آپ کہیں پر بھی ہوں، پاکستان میں، انڈیا میں، ایران میں، میرا ذاتی ایکسپیرینس یہ ہے کہ روز عاشور شدید گرمی ہوتی ہے، کیونکہ روز عاشور ہے، گرمی ہے، شدت ہے، ظلم ہے، اور بے گناہوں کا خون ہے. کہ خمینی میں فارسی زبان میں مجلس ہو رہی ہے روز عاشورہ، شاہ مردم والی سائٹ پہ، خیابان انقلاب پہ، اردو سپیکنگز کا، یعنی کہ غیر ایرانی اس کا حلقہ.
شاہ زمن جس کو کفن بھی نہ ملا پرچم حضرت عباس اٹھانے والے پرچم حضرت عباس اٹھانے والے رہے آباد عزا خان سجانے والے رہے آباد عزا خان سجانے والے اور سلامت رہے نوحوں کو سنانے والے غم سرور میں ہے جو عشق بہانے والے فاطمہ زہرا انہیں خلد میں دے دیے یا حسین رب کو ہر ایک موڑ پہ تڑپ آئے گی دنیا یاد ہو گے بھیا ہے یاد ہو گے بھیا رب کو ہر ایک موڑ پہ تڑپ آئے گی دنیا یاد ہو گے بھیا وقت غریبی بھی کرے گی میرا ماتم سعادت کو جب راہ میں دے گا کوئی صدقہ یاد ہو گے بھیا یاد ہو گے بھیا ہے زینب کو ہر ایک موڑ پہ یاد آئے گا بھیا مجھے ارمان تمہارا تم دیکھ نہیں پائے ہو اکبر کا جو زہرا دعوت کوئی شادی کی مدینے میں جو دے گا یاد آئے بھیا ہر ایک موڑ پہ آگے بڑھتے ہیں یاد آؤ گے بھیا زینب کو ہر ایک موڑ Thank you.
زیر پای تو در و گوهر حضرت قمر حضرت قمر پی تو همه ملائک در بدن حضرت قمر وای حسین وای حسین وای حسین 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 کاپتن او
عزیزان استدعا میکنیم کنار نیستید، بپیوندید. اینا همه عزادار امام حسین هستند، بپیوندید به هیئت. الهی خیر ببینید. همه شکوه و عظمت این هیئات به اینه که همشکل و هم یک نواخت باشن. Yeah.